غریب دور تک چلتا ہے کھانا کھانے کے لیے، امیر میلوں چلتا ہے کھانا ہضم کرنے کے لیے، کسی کے پاس کھانے کے لیے ایک وقت کی روٹی نہیں ہے، کسی کے پاس کھانے کے لیے وقت نہیں ہے، کوئی لاچار ہے اس لیے بیمار ہے، کوئی بیمار ہے اس لیے لاچار ہے، کوئی اپنوں کے لیے روٹی چھوڑ دیتا ہے، کوئی روٹی کے لیے اپنوں کو چھوڑ دیتا ہے، یہ دنیا بھی کتنی نرالی ہے، کبھی وقت ملے تو سوچنا، کبھی چھوٹی سی چوٹ لگنے پر روتے تھے، آج دل ٹوٹ جانے پر بھی سنبھل جاتے ہیں، پہلے ہم دوستوں کے ساتھ رہتے تھے، آج دوستوں کی یادوں میں زندہ ہے، پہلے لڑنا منانا روز کا کام تھا، آج ایک بار لڑتے ہیں تو رشتے کھو جاتے ہیں، واقعی زندگی نے بہت کچھ سکھا دیا، جانے کب ہم کو اتنا بڑا بنا دیا، زندگی بہت کم ہے، محبت سے جیو دوستو، میں یہ کہتا ہوں روز صرف اتنا کرو، غم کو ڈیلیٹ کرو، خوشی کو سیو کرو، رشتوں کو ریچارج کرو، دوستی کو ڈاؤن لوڈ، دشمنی کو ریز کرو، سچ کو براڈ کاسٹ، جھوٹ کو سوئچ آف، ٹینشن کو ناٹ ریچیبل، پیار کو انکمنگ، نفرت کو آؤٹ گوئنگ، ہنسی کو ان باکس، افسوس کو آؤٹ باکس، غصے کو ہولڈ، مسکان کو سینڈ، ہیلپ کو اوکے، دل کو وائبریٹ، پھر دیکھیں زندگی کی رنگ ٹون کتنی پیاری بجتی ہے، جو قسمت میں ہے وہ بھاگ کر آئے گا، جو نہیں ہے وہ آ کر بھی بھاگ جائے گا، یہاں سب کچھ بکتا ہے دوستو، رہنا ذرا سنبھل کے، فروخت کرنے والے ہوا بھی بیچ دیتے ہیں غباروں میں ڈال کے، سچ بکتا ہے، جھوٹ بکتا ہے، بکتی ہے ہر کہانی، تینوں عوام میں پھیلا ہے پھر بھی بکتا ہے بوتل میں پانی، رشتہ دل سے ہونا چاہیے، الفاظ سے نہیں، ناراضگی الفاظ میں ہونی چاہیے، دل میں نہیں، سڑک کتنی بھی صاف ہو دھول تو ہو ہی جاتی ہے، انسان کتنا بھی اچھا ہو بھول تو ہو ہی جاتی ہے، آئینہ اور پرچھائی کے جیسے دوستوں کو رکھو، کیونکہ آئینہ کبھی جھوٹ نہیں بولتا اور پرچھائی کبھی ساتھ نہیں چھوڑتی، کھانے میں کوئی زہر ڈال دے تو ایک بار اس کا علاج ہے، لیکن کان میں کوئی زہر ڈال دے تو اس کا کوئی علاج نہیں ہے، میں اپنی زندگی میں ہر کسی کو اہمیت دیتا ہوں، کیونکہ جو اچھے ہوں گے وہ ساتھ دیں گے اور جو برے ہوں گے وہ سبق دیں گے،
اکثر لوگ صرف ضرورت پر ہی آپ کو یاد کرتے ہیں تو برا مت مانیے بلکہ فخر کیجیے، کیونکہ موم بتی کی یاد تبھی آتی ہے جب تاریکی ہوتی ہے۔ بہت شکریہ دوستو میرا یہ انتخاب سننے کے لیے، میں ہوں ٹیپو شیخ۔ زندگی بہت کم ہے، محبت سے جیو دوستو۔ واقعی زندگی نے بہت کچھ سکھا دیا، جانے کب ہم کو اتنا بڑا بنا دیا۔